گنبد خضرا تمہیں آنکھوں میں گنبد خضرا ایک علام بسمل بھاگلپوری جو میرے بہت اچھے بھائی کی دنیا سے چلے گئے مگر یہ کلام ان کو کبھی انہیں مرنے نہیں دے گا یہ کلام انہیں کبھی مرنے نہیں دے گا اچھا سن رہے ہیں میں پڑھتا ہوں سنیے کوئی ایک بھائی کہہ دے سبحان اللہ بولتے تو آپ اچھا ہے اس میں لیکن ٹائم سے جو ٹائم ہے بولنے کا وہ ٹائمنگ پر نہیں بول پاتا بس آپ کی ضرورت دیکھیے ایک ایک ساز والا ہوتا ہے ایک شیر پڑھے گا 15 منٹ بجائے گا اسی میں لڑنے لوگ مسمس میں رہتا اپنے پاس وہ چیز نہیں ہے میں نعت رسول پڑھ رہا ہوں ہمارا ساز ہماری طاقت وہ آپ ہے جیسا آپ کہیں گے جیسا آپ چاہیں گے اسی حساب سے ہم پڑھ سکیں گے طاقت لگانا یہ اپنے ذمہ ہے لیکن حوصلہ بڑھانا یہ آپ کے ذمہ ہے گنبد خضرا ان آنکھوں میں کاجل بن کے رہتا ہے کاجل بن کے رہتا ہے عشق شہ کون ہے پہ جس نے اپنا دامن چاک کیا عشق شہ کون ہے ہوشیاروں سے بہتر ہے کیا شاعری ہے ارے ہوشیاروں سے بہتر ہے وہ دانا سے افضل ہے یاد نبی میں
और एक शेर पागल बन के रहता है, अब एक शेर में आएगा मखमल बन के रहता है। सुनिए कह दीजिए सुभान अल्लाह। बड़ा बड़ा एहसान आपका कि आपने सुभान अल्लाह कहा। मैं एक शेर पढ़ देता हूँ। खार वहाँ के फूल से बेहतर, खार वहाँ के फूल से बेहतर, कंकर हीरे मोती کہ غوث و نظار خواجہ پیا کا فیض و کرم ہے اے لوگو، فیض و کرم ہے اے لوگو، غوث و نظار خواجہ پیا کا فیض و کرم ہے اے لوگو، بسم اللہ دم باغ نبی کا، بسم اللہ ہر دم باغ نبی کا، کوئل بن کے رہتا ہے، کوئل بن کے رہتا ہے، ان کا سایہ سر ان کا